अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। السلام बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद। कल हम हुरूफ़े मुस्तालिया उनकी मशक पढ़ रहे थे, जिसमें हमने पढ़ा कि हुरूफ़ मुस्तालिया को पहले ज़बर के साथ, फिर खड़े ज़बर के साथ, इसी तरह जेर के साथ, खड़ी जेर के साथ, और फिर पेश के साथ और उल्टे पेश के साथ, इन तमाम हरकत के साथ अलग अलग हमने पढ़ना है और उनको खूब मोटा करना है। लेकिन बुनियादी चीज़ ये है कि मोटे हरूफ को पढ़ते वक्त आपके होंठ गोल नहीं होने चाहिए। किसी भी हर्फ को मोटा करने का तरीका ये है कि आप अपनी जुबान की जड़ को तालू की तरफ उठाएंगे। जी, सबसे पहले आमना अल्लाह जीता। आप जो है पहली सतर जो है वो जरा पढ़कर सुनाएं। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, खा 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 ठीक है। खे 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 ये थोड़ा सा खे मजबूल हो रहा है। खे खे नहीं करना, खे ये मजबूल है। खे खी खी खे खी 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 खी। खे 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 ठीक खो है, खो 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 चलें जी, माशाल्लाह, बारकल्लाहु फीक। जी, आगे आपने इनाया, आप स्वाद को पढ़ें। सौ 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 नहीं, ऐसे नहीं है, ऐसे सिक्स नहीं है। आप होंठों को गोल कर रही हैं, पेश की बू आ रही है। स्वा स्वा नहीं, सौ सौ, बिल्कुल मुंह खोल कर सौ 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 सौ। सौ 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 जी, अब सी ठीक है। सी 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 सू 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 जी, आगे फौजिया अपने ज़ाद को। ज़ाज़ा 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 ज़ीज़ी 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 ज़ुज़ु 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 चले माशाल्लाह। जी, आगे फ़ख्रुन्निसा, आप गैन को पढ़ें। गागा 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 गी गी नहीं, गी आप जो है ना, गु खड़ा जबर और खड़ी गु जेर आपसे सही नहीं पड़ेगी। गौ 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 गौ। दोबारा से पढ़ें। गागा गागा आप एक गागा जितने पढ़े, गा गा गी गा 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 कर रही, दोनों पे जबर पड़ी जा रही है। जो खड़ा जबर है वो तो आप पढ़ ही नहीं रही। गा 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 गा, लंबा करें ना खड़े जबर वाले को। गागा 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 गी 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 गुगु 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 आपने फख्र निसा इनाया से जो है ना, आपने मशक करनी है, ठीक है। कम अज कम 20-20 मरतबा इनसे पढ़ना है, ठीक है इनाया। जी ठीक चले आगे, फरियाल आप पढ़ें। क़ा को, तो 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 क़ा को मोटा करें, ती और क़ा को मोटा ती करें और जुबान को बिल्कुल तालू के साथ मिला लें। क़ा थो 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 वो थो थो। वो वो त्वा त्वा नहीं करना, तो त्वा त्वा तो नहीं है, पेश की आवाज नहीं आनी चाहिए। तो त्वा त्वा, तो जुबान को खोल के, जुबान बिल्कुल खुली हो, मुंह खुला हुआ हो, और जुबान तालू की तरफ, जुबान की जड़ जो है वो तालू की तरफ उठ रही हो, होंठ बिल्कुल खुले हो। त्वा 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 त्वा। वो हाँ, दोबारा पढ़े। त्वा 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 त्वा। त्वी त्वी पहले जबर के साथ पढ़े। तो तो
वा अभी तो पढ़ रही है, वा तो नहीं है, वा पेश वा की आवाज नहीं आनी वा चाहिए। आपने भी मशक तो करनी है इनाया से। तो इनाया आप पढ़े जरा कैसे पढ़ते हैं। तो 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 नहीं, आप तो ये देखिए, तस्वीर देखें, तस्वीर में कैसे मुंह खुला हुआ है, तो इसको गोल नहीं करना जैसे नीचे पेश में है। चलो, आप पढ़ें दोबारा। तो तो ठीक है। Tweet, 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 tu. चले, आपने भी मशक करनी है, ठीक है, आप दोनों ने मशक करनी है, फखरुन्निसा ने भी और फरियाल ने भी, ठीक है। जी आगे जी हैं ठीक। महरीन खुर्रम। आप पढ़िए कौफ। कुकू कुकू आप पहले जबर से पढ़ें, कू। जबर से स्टार्ट करें ना, आपने आखिर से शुरू कर दिया। क क जी खरी सर। क क क क क क क क्वा इसमें पेश की आवाज नहीं आनी चाहिए, क्वा नहीं करना, क ख क क क क क क हम्म, की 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 कुकू कुकू कुकू। चलें जी, माशाल्लाह। जी आगे पढ़े मुनीबा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ा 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 ज़ी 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 ज़ू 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 ज़ू। चले माशाल्लाह, आगे पढ़े इकरा एहसान। खा से पढ़े आप, इकरा, इकरा एहसान। चले ताजीम आप पढ़ें। हा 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 हम्म, ही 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 हू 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 हू। चले माशाल्लाह। जी आगे जरका असद। जी आप स्वाद तो पढ़ें, सो स्वाद। जी। तो सो तो सो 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 सी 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 सू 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 सू। चले जी माशाल्लाह, बारकल्लाहु फीक। जी, उसके बाद आगे वो हरूफ हैं जिनकी आवाज़ें आपस में मिलती जुलती हैं। पहले हमने पढ़े मोटे हरूफ, हरूफ मुस्तालिया, वो सारे मोटे हरूफ थे जिनको मुस्तालिया कहा जाता है। अब इसके अलावा और कई एक हरूफ हैं जिनके 9 जोड़े हैं, जिनकी आवाज़ें आपस में मिलती जुलती हैं, मुतशाबिह सौत, लेकिन थोड़ा सा और मामूली सा इनमें फ़र्क होता है। अगर उसका ख्याल ना रखा जाए तो एक हर्फ की जगह पर दूसरा हर्फ बन जाता है। तो मिलती जुलती आवाज़ों वाले हरूफ की अदायगी की पहचान और मशक। मिलती जुलती आवाज़ों वाले हरूफ के 9 जोड़े हैं और वो ये हैं, यानी इसके 9 जोड़े हैं और वो ये हैं। पहले है तो, ता तो, ता तो, फिर उसके बाद काफ कौफ, फिर आगे हा हा, फिर हमजा आइन, सा सीन, सीन صاد، लाल जा, लाल वा, वा वाद। तो नोट, हर एक हर्फ की अदायगी को खूब वाज़ेह करें, क्योंकि गलत अदायगी से एक हर्फ दूसरे हर्फ से बदल जाएगा जो कि हराम है।
یعنی اگر ایک حرف صحیح طرح سے آپ نے ادا نہ کیا تو اس کی جگہ پہ دوسرا حرف آ جائے گا، اور یہ لہن جلی بڑی غلطیوں میں شمار ہوتا ہے۔ تو لہن جلی حرام ہے، یہ جائز نہیں ہے، لہن جلی نہیں ہونی چاہیے۔ آئیے ملتی جلتی آوازوں والے حروف کی آوازوں کا فرق انتہائی مختصر طریقے سے معلوم کریں اور مشق کریں۔ اب یہاں سب سے پہلے بالکل مختصر انداز میں دونوں حروف کا فرق جو ہے وہ بیان کیا گیا ہے، اور اس کے بعد اس کی مشق بیان کی گئی ہے۔ سب سے پہلے ہے ہمارے پاس تا اور تو۔ تا تو، ان دونوں کی آواز میں فرق۔ تا باریک آواز، تا کی آواز باریک ہوگی، الف با تا، دو نقطوں والی با تا۔ اور تو، اس کی آواز موٹی ہوگی، تو کی آواز موٹی ہوگی، اور اس میں ایک صفت ہے جس کو صفت اطباق کہتے ہیں۔ تو صفت اطباق میں یہ ہوتا ہے کہ زبان ساری کی ساری اوپر تالو کے ساتھ لپٹ جاتی ہے، زبان ساری کی ساری اوپر تالو کے ساتھ لپٹ جاتی ہے۔ تو اب ہم نے پہلے ایک ایک حرف کی مشق کریں گے، اور اس کے بعد دونوں کو ملا کر، اور اس میں محسوس کرنا ہے ہم نے کہ حرف میں کیا کیا آوازوں میں فرق ہے، تا کی آواز کیسی ہے اور تو کی آواز کیسی ہے۔ تو سب سے پہلے تا ہے، تو تا کو ہم نے چونکہ باریک آواز سے پڑھنا ہے، تو پکچر میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ زبان جو ہے اس کی جڑ نیچے ہے، اوپر نہیں اٹھی ہوئی، اور تو کی پکچر میں آپ دیکھیں زبان ساری کی ساری اوپر تالو کے ساتھ لگی ہوئی ہے۔ تو اس کو ہم پڑھیں گے تا، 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 اور تو کو پڑھیں گے تو، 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 موٹا کر کے، تا باریک اور تو موٹا۔ اب ان دونوں کو ملا کے پڑھیں گے تو پھر فرق محسوس ہوگا زیادہ۔ تا، تو، تا، تو، تا، تو، تا، تو۔ تو الف جو ہوتا ہے یہ ماقبل کے تابع ہوتا ہے، تو جب تا کو باریک پڑھیں گے تو الف بھی باریک ہوگا، اور جب تو کو موٹا پڑھیں گے تو الف بھی موٹا ہوگا۔ میں دوبارہ سے پڑھ دیتا ہوں تا، تو، تا، تو، تا، تو۔ اس کے بعد آگے ہے کاف اور قوف۔ تو کاف جو ہے یہ باریک ہوگا، اور قوف موٹا ہوگا۔ کاف الف کا، تو یہ کاف زبر الف کا، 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 قو، قو، قو۔ اب ان دونوں کو جب ملا کے پڑھیں گے تو پھر دونوں کی آوازوں کا الگ الگ ہمیں علم ہوگا۔ کا، قو، کا، قو، کا، قو۔ تو کاف کی آواز باریک اور قوف کی آواز موٹی، کا، قو، کا، قو۔ اس کے بعد پھر آگے ہیں ہا اور ہا۔ ان دونوں کی آوازوں میں فرق یہ ہے کہ ہا حلق سے بغیر رگڑ کھائے آواز نکلتی ہے، جبکہ ہا حلق سے رگڑ کھاتی ہوئی آواز کے ساتھ نکلتی ہے۔ جیسے ہا، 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 اور اس کے بعد ہا، ہا، ہا۔ تو آواز جو ہے وہ حلق کے ساتھ رگڑ کھا کر نکلتی ہے، ہا میں بغیر رگڑ کھائے اور ہا کے اندر رگڑ کھا کر۔ اب ان دونوں کو ملا کے پڑھیں گے تو پھر واضح ہوگا۔ ہا، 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 ہا،
تو ہا میں آواز رگڑ کھاتی ہوئی محسوس ہوتی ہے. ہا، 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 ہا. اس کے بعد ہمارے سامنے دو حروف آتے ہیں، حمزہ اور عین. تو حمزہ میں حلق سے بغیر رگڑ کھائے آواز نکلے گی، جبکہ عین میں حلق سے رگڑ کھاتے ہوئے آواز نکلے گی. جیسے حمزہ میں حمزہ زبر الف آ، تو یہاں پہ آ کے ساتھ انہوں نے لکھا ہے آ، آ، آ. اب اس میں گلا بالکل خالی رہا ہے، کوئی آواز کی رگڑ پیدا نہیں ہوئی، جبکہ عین میں تھوڑا سا گلا گھونٹ کر اور رگڑ کھاتی ہوئی آواز کے ساتھ، جیسے آ، آ، آ. اب ان دونوں کو جب ملا کے پڑھیں گے تو یہ بنے گا آ، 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 آ. یعنی آ میں رگڑ نہیں کھاتی اور آئین کے اندر رگڑ کھا کے پڑھتے ہیں. آ، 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 آ. جی، آپ لوگ اپنے مائک بند رکھیں، آواز نہ آئے کسی کی. جی. اس کے بعد آگے ہیں سا اور سین. سا نرمی سے اور سین جو ہے وہ سیٹی والی آواز سے. سا، سا، سا. اور پھر سا، سا، سا. اب ان دونوں کو ملا کے پڑھیں گے سا، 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 سا. اس کے بعد پھر آگے سین اور صاد. تو سین جو ہے یہ باریک اور سیٹی والی آواز سے، جبکہ صاد موٹی اور سیٹی والی آواز سے. سیٹی ان دونوں میں ہوگی، سین میں بھی سیٹی ہوتی ہے، صاد میں بھی سیٹی ہوتی ہے، جبکہ سین کو باریک اور صاد کو موٹا پڑھیں گے. سا، سا، سا. پھر سو، سو، سو. اب ان دونوں کو ملا کر سا، سو، سا، سو، سا، سو. یعنی سیٹی تو دونوں میں ہے، لیکن سین کی سیٹی باریک ہے اور صاد کی سیٹی موٹی ہے. سا، سو، سا، سو، سا، سو. اس کے بعد پھر ہمارے پاس ہیں زال اور زا. تو زال کو نرمی سے پڑھیں گے، جبکہ زا کو سیٹی کی آواز سے پڑھیں گے. ذا، ذا، ذا. پھر آگے زا، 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 زا. اب ان دونوں کو ملا کر ذا، زا، ذا، زا، ذا، زا، ذا، زا. اور اس کے بعد پھر آگے زال اور ضا. تو زال تو اوپر بھی زا کے ساتھ بھی ہم نے پڑھا کہ اس کو نرمی سے پڑھنا ہے، باریک آواز، جبکہ ضا میں آواز موٹی ہوگی. ذا، ذا، ذا. اور ضا، ضا، ضا. اب ان دونوں کو ملا کر ذا، ضا، ذا، ضا، ذا، ضا. اس کے بعد آگے وا اور ضاد. یہ دو ایسے حروف ہیں کہ ان کی تمام صفات مشترکہ ہیں، صرف ضاد کے اندر ایک صفت استطالت ہے جو زائد ہے، اور اس کو تھوڑا سا دیر لگا کر وا کی نسبت تھوڑا سا دیر لگا کر پڑھتے ہیں.
تو پہلے میں ضا پڑھوں گا، تو ضا، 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 موٹی موٹی آواز، زواد میں بھی موٹی ہوگی اور تھوڑی سی لمبی بھی ہوگی، ضا، ضا، ضا۔ اب ان دونوں میں فرق آپ نے محسوس کرنا ہے، یہ حرف دونوں ہی مشکل ہیں، اس لیے ذرا غور سے، ضا، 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 یعنی ضاد میں صرف تھوڑی سی دیر زیادہ ہے، درازی ہے، باقی دونوں ایک جیسے ہی ہیں، ضا، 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 ضا۔ چونکہ ضاد کے اندر زبان کے کنارے جو ہیں وہ اوپر داڑھوں کے ساتھ میں لگتے ہیں، دائیں جانب لگا لیں یا بائیں جانب لگا لیں، ضا، ضا۔ جی، تو آج کی ہماری مشق اتنے ہی ہے۔ اب میں آپ لوگوں سے، کچھ لوگوں سے سنوں گا، بعض کا سبق بھی رہتا تھا، چلے وہ ہم ادھر سے ہی سن لیتے ہیں۔ جی عائشہ بشیر، آپ تا اور تو ان دونوں کو ملا کر جو پڑھا جاتا ہے وہ پڑھیں۔ جی، تا اور تو، یہ آخری لائن جو ہے نا، جی موجود ہے عائشہ بشیر؟ آ، جی میں سناتی ہوں۔ جی جی، تا، طا، تا، آپ کو زیادہ لمبا نہیں طا۔ کرنا، 3 حرکت نہیں کرنا، بیلنس رکھنا ہے 2 حرکت میں، تا، تو، تا، اچھا، تو، یعنی تا، زیادہ لمبا نہیں کریں گے۔ آ، ٹھیک ہے، تا، طا، تا، طا، تا، طا۔ چلے ماشاء اللہ۔ جی آگے آپ پڑھیں، کون ہے؟ نورین ناز، آپ کاف اور قاف کو پڑھیں۔ کا قو کا قو کا قو یا قاف آخر میں فا پڑھ رہی ہیں؟ نہیں سر، قو ہاں قاف پڑھ رہی ہوں میں۔ ہاں، آواز کا بالکل کلیئر جو ہے نا، کلیئر ختم ہونی چاہیے، کا، قو، کا، جی سر، قو۔ جی دوبارہ پڑھیں۔ کا قو ٹھیک ہے، کا قو چلے ماشاء اللہ۔ جی آگے آمنہ اللہ دیتا، آپ پڑھیں ہا اور ہا۔ ہا ہا نہیں، ہا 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 نہیں ٹھیک ہوئی، ہا ہا، جی ہا، گلے کے ساتھ رگڑ کر آواز باہر کے نکلے، ہا، ہا۔ ہا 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 آپ کا جو ہا ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، اس کی پریکٹس کرنی ہے آپ نے، ہا، ہا، ہا۔ ہا جی ٹھیک ہے۔ چلیں جی آگے ہیں شبانہ نور، آپ پڑھیں حمزہ اور عین۔ جی حافظ قاری صاحب، آ، آ، نہیں، تھوڑا سا جھٹکے سے، حمزہ کو جھٹکے سے پڑھیں گے، آ، آ۔ آ، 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 ٹھیک ہے، پھر آ، پڑھیں۔ آ، چلیں جی، اس کے بعد آگے ہیں تعظیم، آپ پڑھیں سا، سا اور سین کو۔ سا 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 سا، سیٹی کی آواز نہیں آ رہی، سا۔ سا سا جی، سا سا سا، آخر میں ہا کی آواز نہیں آنی چاہیے، سا، سا۔ سا سا چلے ماشاء اللہ سے۔ سا جی سا آگے زرقاست، سین اور صاد کو پڑھیں۔ سو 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 سین کو سو باریک، آپ کا سین بھی موٹا ہو رہا ہے، سا، سا او۔ سا سو سا سو
चलें जी, माशाल्लाह जी, ता आगे हैं। तो बस बस ठीक है। जी आगे इनाया आप पढ़ें। ذا ظا ذا ظا ذا ज़ा को मोटा नहीं करना है, दोनों ही बारीक। लेकिन जाल में सीटी की आवाज नहीं है और जा में सीटी की आवाज है। रा जा, रा जा। ذا ظا हाँ, ذا ظا चलें आगे फौजिया। ज़ा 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 जी आगे फखरुन्निसा। ज़ा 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 जी फरियाल, आप पहला लफ्ज पढ़े, सबसे पहला ता और तो। طا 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 وا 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 फर्क करें, फर्क नहीं हो रहा है। ता तो। تا وا تا وا تا चले, वा इसकी आपने प्रैक्टिस करनी सी। ये तो आप पेश की आवाज आ रही है, ठीक है, ये आपने इनाया से प्रैक्टिस करनी है। चलें जी, आज का हमारा लेसन इतना ही है। अगर कोई क्वेश्चन है, कुछ पूछना है तो पूछ लें, वरना हम क्लास क्लोज करते हैं। गाइस साहब, ये जो ज़ोद है इसको हम दुआ भी पढ़ सकते हैं? ये मैंने टीचर से सुना था। नहीं पढ़ सकते, टीचर ने नहीं सही बताया आपको। इसकी दुरुस्त अदायगी जो है वो लॉ ही है, लॉ। लेकिन थोड़ा सा दे लगा उन्होंने कर मेरी लॉ। दाल नहीं पढ़ सकते, दाल तो बिल्कुल लफ्ज ही नहीं है ना अरबी में कोई भी इस तरह। ज़ाद को दाल पढ़ेंगे तो वो बिल्कुल अलग माना हो जाएगा। जी ठीक। जी जी। कारी साहब आपसे पूछना था, ये हा जो है वो कैसे बंदे को पता चलता है कि ये मेरा हा जो है वो सही निकल रहा है? ये उस्ताद को सुनाने से ही पता चलेगा, अपने आप जितना भी पढ़ते रहे आपको नहीं पता चलेगा। अ, ये सुना दूं आपको एक दफा? हा का मुझे थोड़ा डाउट होता है। चले पढ़े। जी। हा हा आपकी हा आवाज कट रही है, दोबारा से जरा सही तरह से जी। पढ़े। हा हा हा। हा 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 आवाज जो है ना, हा आवाज गले से रगड़ कर बाहर की तरफ निकलेगी। हा हा, ये आपने महसूस करना है। हा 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 चले ठीक है, बस इस पे की प्रैक्टिस करें आप थोड़ी सी ना। जी जी ठीक है। जज़ाकल्लाह खैर। चले जी, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।